अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। मैं आपको अपने चैनल विजडम विद सलमान फैज पे खुश आमदेद कहता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह एक दरस कुरान का सिलसिला शुरू कर रहे हैं। और ये जो दर्स है बेसिकली हमारा जो आसान कुरान कोर्स है जो टोटल फिजिकल इंफ्लेक्शन मेथड के साथ है, ये उससे वीडियो ली गई है। उसके थर्ड सेगमेंट में जिसमें हम तर्जुमा कुरान बमाए तफसीर करते हैं, और लिखा हुआ तर्जुमा उसके नीचे मौजूद नहीं होता। अगर आप पूरी वीडियो देखना चाहते हैं तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा आपको, और वहां पर आपको तमाम इंट्रोडक्शन ऑफ द कोर्स भी मिल जाएगा। और मैं चाहूंगा कि आप वहां पे तारुफ कुरान की वीडियो जो है वो भी मौजूद है, आप उसको भी जरूर सुनिएगा। और ये कोर्स जो है करने के बाद आप इस काबिल हो जाएंगे कि जब आप कुरान पाक को पढ़ेंगे बगैर तर्जुमे के, तो आपको वो समझ में आएगा। आपको उर्दू तर्जुमा देखना नहीं पड़ेगा, या आप सुनेंगे तो भी आपको समझ में आएगा। और जो लोग हमारी लाइव क्लास को अटेंड करना चाहते हैं जूम के ऊपर हर फ्राइडे को, तो चैनल के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगा व्हाट्सएप का, वहां से आप उस ग्रुप को ज्वाइन कर लें। वहीं पर हमारा जो जूम का लिंक है वो आता है। तो हम चलते हैं अपने सबक की तरफ। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। जैसा कि आपको मालूम है कि हमारा जो पिछला रुकू था, उसमें हम जब इसकी तफसीर की थी, तो हमने ये बात डिस्कस की थी कि इसमें हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने ख़ास तौर पे जो दुआ की थी, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से, तो वो दुआ जो है हमने उसको स्टडी किया था। और किस तरह से हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जो अल्लाह के घर की तामीर की थी, तो अल्लाह ताला ने उसके लिए हमें कुरान पाक में बनी इसराइल ने उन्हें जो तब्दीलियाँ करना चाहिए, और क़िबला अव्वल से जो ताल्लुक जो है वो ख़त्म करना चाहा, तो अल्लाह ताला ने कुरान पाक में इस बात की गवाही दी कि किस तरीके से हज़रत इब्राहीम और हज़रत इस्माईल ने क़िबला अव्वल की तामीर की थी। तो आज का जो हमारा रुकू है, उसमें भी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ही हवाले से जो है वो अल्लाह ताला बात कर रहे हैं। और आज हमारा ये पहले पारे का आखिरी रुकू होगा। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा पहला पारा जो है वो आज उसकी भी तकमील हो जाएगी। तो हम शुरू करते हैं। रब इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज की आयत का जो आगाज़ है, उसमें अल्लाह ताला कहते हैं कि वमन, और कौन है, यरगबू, जो मुँह मोड़ेगा, अन से, मिल्लती ही, अन से, मिल्लती, मिल्लती ही का जो वर्ड यहाँ पे इस्तेमाल हुआ है, तमाम अक्सर तराजिम में उसके लिए दीन का वर्ड इस्तेमाल हुआ है। लेकिन असल में अभी हम इस इन आयात को जब हम आगे जाकर देखेंगे, तो यहाँ पे इसका जो असल मकसद है, वो मैं आपको बता दूँ कि वो असल मकसद ये है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का जो एटीट्यूड था, जो उनका रवैया था, ये मिल्लत इब्राहीमा का मतलब उनके हवाले से बात हो रही है। और आगे अगली आयात में इसका ज़िक्र भी आ जाएगा। तो हम उसी सेंस में हम इस चीज़ को पढ़ते हैं कि वमन, और कौन है, यरगबू, जो मुँह मोड़ेगा, अन से, मिल्लति इब्राहीमा, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के रवैये से, इल्ला, सवाए मन जो सफ़ीहा, बेवकूफ़ हो, नफ़्सहू, अपने आप में। यही वर्ड हमने पीछे पढ़ चुके हैं कि अस्सुफ़हाउ, जो हमने कुरान पाक में देखा था कि उसका मतलब क्या था कि बेवकूफ़ लोग। और यहाँ पे ये सफ़ीहा वही रूट वर्ड है जिसका मतलब बेवकूफ़ होता है। तो सफ़ीहा के बेवकूफ़ बनाया, नफ़्सहू अपने आप को, वलाक़द, और अलबत्ता तहक़ीक़, अस्तफ़ैनाहु, हमने तो उसे चुन लिया था, फ़ीम दुनिया, दुनिया में, व इन्नहु, और बेशक वो, फ़ीम आखिरती, आखिरत में, लमिन, ज़रूर से, अस्सालिहीन, नेकूकारों में से होगा। इस जब कौल कहा, लहू, लहू, लाम का मतलब है लिए, हु, उसके लिए, रब्बुहु, उसके रब ने, कि अस्लिम, कि तू फर्माबरदार हो जा। कौल कहा, असलम तू, मैं फर्माबरदार हो गया, ली रब्बिल आलमीन, उस रब के लिए जो रब है तमाम जहान वालों का। व वस्सा, और वसीयत की, बिहा, इसकी, इब्राहीम, इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने, बनी ही, अपने बेटे, व याकूब, व याकूब, और याकूब अलैहिस्सलाम। अब अल्लाह ताला जो है, क्योंकि आपको मालूम है कि बनी इसराइल और बनी इस्माइल दोनों जो हैं वो असल में इन 3 शख्सियात, बल्कि ये टोटल, यानी कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, उनके बेटे हज़रत इसहाक और इस्माइल अलैहिस्सलाम, और हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम, और उन्हीं से आगे तमाम जो है उनकी औलाद जो है वो चली है। तो अब अल्लाह ताला ने यहाँ पर ख़ास तौर पे खिताब करते हुए कहा कि ववस्सा बिहा इब्राहीमा, के वसीयत की इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे बनी ही, यानी कि हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम, जो हज़रत इसहाक के बेटे थे, मेरे बेटे, या बनैया, ऐ मेरे बेटे, इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह, अस्तफ़ा, अल्लाह ने चुन लिया है, लकुम, तुम्हारे लिए, अद्दीन, दीन, फला तमुतुन्ना, बस तुम हरगिज़ ना मरना, इल्ला, मगर, व अंतुम, और तुम, मुस्लिमून, कि तुम मुस्लिम हो, फर्माबरदार हो। कि अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए जो जब एक दीन जो है वो चुन लिया है, तो वो तो असल में
تمہیں صرف اور صرف اسلام کی طرف لے کر آتا ہے، یعنی کہ تم جب مرنا تو فرما بردار ہو کے مرنا اور مسلمان ہو کے مرنا۔ ام کیا تم تھے شہداء موجود، اس جب حضرا آئے آئی یعقوبہ یعقوب علیہ السلام کو الموت و موت، اس جب قالا اس نے کہا علی بنی ہی اپنے بیٹوں کو، ماں تعبدون، ماں کس کی، تعبدون تم عبادت کرو گے، من بعدی میرے بعد، قالو انہوں نے کہا، نعبدو ہم عبادت کریں گے، الہا کا تیرے معبود، و الہا اور معبود، ابائی کا تیرے باپ دادا، ابراہیم ابراہیم علیہ السلام، و اسماعیلا اور اسماعیل علیہ السلام، و اسحاق اور اسحاق علیہ السلام، الہن معبود واحدن واحد، و نحنو اور ہم لہو اسی کے لیے مسلمون فرما بردار ہوں گے۔ اب آپ یہ دیکھیے گا کہ اس سے پچھلے آیت میں ہم نے یہ دیکھا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حضرت یعقوب علیہ السلام کو یہ وصیت کی کہ اے میرے بیٹے، تم نے جب مرنا ہے تو صرف مسلمان بننا ہے، اور اس کے بعد اب اللہ تعالیٰ یہاں پہ یہ گواہی دے رہے ہیں کہ حضرت یعقوب علیہ السلام نے بھی اپنے بیٹوں کو یہی نصیحت کی تھی، اور انہوں نے اب اللہ تعالیٰ نے کہا کیونکہ یہ بنی اسرائیل جو ہیں وہ حضرت یعقوب سے بہت ساری باتیں جو ہیں وہ منسوخ کر کے دین میں خرابی لانے کی کوشش کرتے تھے، تو اب اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ام کن تم شہداء، کیا تم گواہ تھے اس جب حضرہ یعقوب، کہ جب آئی حضرت یعقوب علیہ السلام کو موت، اور اس جب قولا اس نے کہا تھا لی بنی ہی اپنے بیٹوں کو، ماں تعبدون کس کی تم عبادت کرو گے، من بعدی میرے بعد، قالو ان سب نے کہا تھا، نعبدو ہم عبادت کریں گے، الہ کا تیرا معبود، و الہ اور معبود ابائی کا تمہارے آباء و اجداد، حضرت ابراہیم علیہ السلام یعنی کہ حضرت یعقوب کے آباء و اجداد میں ظاہری بات ہے کہ حضرت اسحاق ان کے والد تھے، حضرت اسماعیل ان کے چچا تھے، اور حضرت ابراہیم جو تھے وہ ان کے دادا تھے۔ تو اللہ ان نے سب نے یہی جواب دیا تھا کہ کالو کہا، نعبدو ہم عبادت کرتے ہیں، الہ کا معبود، و الہ اور معبود ابائی کا ابراہیم و اسماعیل و اسحاق کا، کہ ہمارے جو آباء و اجداد جو تھے ان کا جو معبود تھا، الہن واحد واحد معبود، و نحنو اور ہم لہو اسی کے لیے مسلمون فرما بردار ہوں گے۔ دل کا یہ امتن ایک امت، قد خلط گزر گئی، لہا اس کے لیے، ماں جو کسبت تم نے کمایا، ولاکم اور تمہارے لیے ماں جو کسب تم نے کمایا، ولا اور نہیں، تسالونا اور تم سے نہ پوچھا جائے گا، اما اس کے بارے میں، کانو تھے وہ یعملون جو وہ کرتے تھے، وقالو اور انہوں نے کہا، کونو ہو جاؤ، ہودن یہودی، او یا نصارا نصرانی، تہتدو تم ہدایت پالو گے، کل کہہ دیجئے، بلکہ ملت ابراہیم، کہ اصل میں جو رویہ ہے ابراہیم علیہ السلام کا، حنیفہ ایک اللہ کے ہو جانے والا، وما اور نہ کانا تھے من سے المشرکین وہ مشرکوں میں سے۔ اب یہاں سے ہمیں اس بات سے پتہ چلتا ہے کہ ملت ابراہیم کا مطلب ان کا وہ رویہ تھا کہ جو بالکل ایک اللہ کے ہو جانے والا تھا۔ یہاں پہ آپ یہ بات بھی دیکھیے گا کہ اصل میں اللہ تعالیٰ اس بات کی گواہی دے رہے ہیں کہ وہ لوگ بنی اسرائیل جو ہے، ویسے تو آپس میں یہودی اور عیسائی بھی ایک دوسرے کے دشمن تھے، وہ ایک دوسرے کو بھی ماننے کے لیے تیار نہیں تھے، لیکن جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ آیا تو اس وقت وہ کیا کہتے تھے، وہ لوگوں کو یہ کوشش کرتے تھے کہ کسی کو یہ کر رہے ہیں کہ تم یہودی ہو جاؤ یا نصرانی ہو جاؤ تو تم ہدایت پا جاؤ گے، جو قریش کے لوگ تھے۔ تو اس پر اب اللہ تعالیٰ نے کہا کہ کل آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیجئے، بلکہ ملت ابراہیم حنیفہ، کہ اصل میں جو دین ابراہیم ہے یا حضرت ابراہیم علیہ السلام کا جو رویہ ہے، جو کہ یکرخ ہونے والا ہے اور جو بالکل اللہ کے ایک ہونے والے تھے، جو یکرخ تھے، تو وہی اصل طریقہ کار ہے کہ اگر تم جو ہو واقعی کامیابی چاہتے ہو تو دین ابراہیم یا ملت ابراہیم کے طریقے کے اوپر چلو گے، وما اور نہیں کانا تھے من سے المشرکین مشرکوں میں سے۔ یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے یہ گواہی بھی دے دی کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام جو تھے انہوں نے کبھی بھی شرک نہیں کیا، قولو کہہ دو، آمنا ہم ایمان لائے، باللہ اللہ پر، وما اور جو انزلہ نازل کیا گیا، الینا ہماری طرف، وما اور جو انزلہ نازل کیا گیا، الا طرف ابراہیم ابراہیم علیہ السلام، و اسماعیل و اسحاق اور اسماعیل علیہ السلام اور اسحاق علیہ السلام، و یعقوب اور یعقوب علیہ السلام، والاسباط اور اولاد یعقوب، وما اور جو اوتیا دیا گیا موسیٰ موسیٰ علیہ السلام کو، و عیسیٰ اور عیسیٰ علیہ السلام کو، وما اور جو اوتیا دیا گیا ان نبیون نبیوں کو، من سے ربہم ان کے رب کی طرف سے، لا نہیں، نفرقو ہم فرق نہیں کرتے، بینہ درمیان، احد ان کسی ایک کے، منہم ان سے، ونحن اور ہم لہو اسی کے لیے، مسلمون فرما بردار۔ یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کہہ دیں کہ آمنا باللہ، کہ ایمان لائے اللہ پر، یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کہا کہ آپ سلم کہہ دیں، آمنا ہم ایمان لائے باللہ اللہ پر، وما اور جو نازل کیا گیا، انزل الینا ہم پر، وما اور جو نازل کیا تھا ابراہیم علیہ السلام کی طرف پر، و اسماعیل
علیہ السلام، اسحاق علیہ السلام اور یعقوب علیہ السلام اور جو ان کی اولاد تھے، ہم نے تو ان تمام چیزوں کے اوپر ہم ایمان لے کر آئے ہیں، اور جو بھی دیا گیا حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اور عیسیٰ علیہ السلام کو، وما اور جو اوتیا دیا گیا تمام نبیوں کو من ربہم، ہم تو ان سب چیزوں پر ایمان لے کر آتے ہیں، اور لا نفرق بین احد منہم، اور ہم کسی ایک میں بھی کوئی فرق نہیں کرتے، وہ سب کے سب جو ہیں وہ دین اسلام لے کر آئے، وہ سب کے سب جو تھے وہ مسلمان تھے، اور اللہ تعالیٰ نے کہا کہ وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ، اور ہم جو ہے وہ اسی کے لیے مسلمان ہیں، اور ہم بھی جو ہے وہ اسی طرح سے جس طرح سے یہ تمام پیغمبر فرما بردار تھے، ہم بھی جو ہے وہ انہی کی طرح فرما بردار ہیں۔ فَإِن، پس اگر آمنو، وہ ایمان لائیں، بمثلی جیسے ما جو امن تم ایمان لائے بھی اس پر، فقط پس تحقیق اہتدو، وہ ہدایت پا گئے، وَإِن، اور اگر تولو، انہوں نے منہ پھیرا، فَإِنَّمَا، تو بے شک وہی نہیں سوائے اس کے، ہم وہ فی میں شقاق، زد میں، فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ، فاہ، یہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ جو ہے کافی سارے الفاظ کا مجموعہ ہے، میں ان کو توڑ توڑ کے آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ فا کا مطلب ہے پس، سین کا مطلب ہے ان قریب، یا کا مطلب ہے وہ، کاف یہ مطلب کافی ہے، پھر کاف کا مطلب ہے تمہارے، ہم وہ، یعنی کہ اللہ، فسا یکفیکہم اللہ، پس ان قریب وہ کافی ہوگا تمہارے لیے، ہم اللہ، وہ اللہ جو ہے ان کے پس ان قریب آپ کے لیے ان کے مقابلے میں وہ کافی ہوگا اللہ، وہ ہوا، اور وہی ہے السمیع، سننے والا، اور علیم، جاننے والا ہے۔ صبغۃ اللہ، رنگ تو اللہ کا ہے، ومن، اور کس کا احسن، اچھا ہے، من سے اللہ، اللہ کی صبغۃ، رنگ سے، ونحن، اور حب لہو، اسی کے لیے، عابدون، اسی کے لیے ہم عبادت کرنے والے ہیں۔ ان کے اصل جو رنگ ہے، یعنی کہ جس طرح سے کامیابی تم چاہ رہے ہو، جو تم چاہتے ہو کہ ہمیں ہمیشہ کی زندگی میں کامیابی مل جائے، تو وہ کامیابی اللہ کے رنگ سے ملے گی، اور وہ اللہ کا رنگ، جیسے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام حنیف تھے، یکرخ تھے اور یکسو تھے، وہی رنگ جو ہے اصل میں اللہ کا رنگ ہے، اور اگر تم اللہ کی، واحد اللہ کی عبادت کرو گے، تو ہی تمہیں یہ تو ہی تم کو یہ کامیابی جو ہے وہ ملے گی۔ کل، کہہ دیجئے، آتحاجوننا، یہ بھی مختلف الفاظ کا مجموعہ ہے، اس کو ہم توڑ لیتے ہیں۔ کیا، تو حاجوننا، تا کا مطلب ہے تم، حاجو حجت سے ہے، یعنی کہ جھگڑے سے، اور نا کا مطلب ہوتا ہے ہم، تو حاجوننا، کیا تم ہم سے جھگڑا کرتے ہو، فی اللہ، اللہ کے بارے میں، وہ، اور وہ، ربنا، ہمارا رب، و ربکم، اور تمہارا رب، ولنا، اور ہمارے لیے، اعمالنا، ہمارے اعمال، ولکم، اور تمہارے لیے، اعمالکم، تمہارے عمل، ونحن، اور ہم، لہو، اسی کے لیے، مخلصون، خالص ہیں۔ ام کیا، تقولون، ام کیا، تقولون، تم کہتے ہو، ان کہ ابراہیم، ابراہیم علیہ السلام، و اسماعیل، اور اسماعیل علیہ السلام، و اسحاق، اور اسحاق علیہ السلام، و یعقوب، اور یعقوب علیہ السلام، والاسباط، اور اولاد یعقوب، کانو تھے، ہودن یہودی، او یا نصارا، یا نصرانی، کل، کہہ دیجئے، انتم، کیا تم عالم، زیادہ جاننے والے ہو، ام اللہ، یا اللہ زیادہ جاننے والا ہے، ومن، اور کون، ازلم، بڑا ظالم ہے، ممن سے جو، قتما، کہ جو چھپائی، شہادت، گواہی، اندہ، اس کے پاس، من اللہ، اللہ سے، وم اللہ، اور نہیں ہے اللہ بھی غافل، غافل، اما، اس سے جو تعملون، تم کرتے ہو۔ اب اللہ تعالیٰ نے دوبارہ سے ان کو یہ بات کہی کہ بے شک حضرت ابراہیم علیہ السلام، اسماعیل علیہ السلام، اسحاق علیہ السلام، یعقوب علیہ السلام، اور ان کی جو اولاد ہیں، ان کے بارے میں اگر تم یہ کہتے ہو کہ وہ یہودی تھے یا نصارہ تھے، تو کہہ دیجیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہ تم زیادہ جانتے ہو یا اللہ تعالیٰ زیادہ جانتا ہے، اور اس سے بڑا کون ظالم ہوگا کہ جو چھپاتا ہے شہادت کو اللہ کے پاس، اور اللہ جو ہے وہ نہیں ہے غافل، اما سے جو تعملون، تم کرتے ہو۔ دل کا یہ امتن، ایک امت، قد خلط، گزر چکی، لہا، اس کے لیے، ماں جو کسبت، اس نے کمایا، ولکم، اور تمہارے لیے، ماں جو کسب تم نے کمایا۔ یہ جو کسب حلال ہے، یہ ہمارے اردو میں بھی ورڈ استعمال ہوتا ہے، تو کسب کہتے ہیں کمائی کو۔ تو اب اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تل کا یہ امتوں نے، ایک امت ہے، قد خلط، جو گزر چکی، لہا، اس کے لیے، ماں جو کسبت، اس نے کمایا، ولکم، اور تمہارے لیے، ماں جو کسب تم نے کمایا، ولا، اور نہ تسالون، تم سے نہ پوچھا جائے گا، اما، اس کے بارے میں، جو کانو تھے وہ یعملون، وہ کرتے تھے۔ یعنی کہ یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ اصول بتا دیا ہے کہ ہمارا کام جو ہے وہ صرف یہ ہے کہ ہم نے لوگوں تک دعوت پہنچا دینی ہے۔ کوئی شخص جو ہے وہ اس کے اوپر ایمان لاتا ہے یا نہیں لاتا ہے، تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، ہم سے ہمارے بارے میں پوچھا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں جگہ بتا دیا ہے کہ لیس للانسان الا ما سعی، انسان کو وہی کچھ ملے گا جس کی وہ خود کوشش کرے گا۔ اللہ تعالیٰ نے بتا، کوئی کسی کا بوجھ اٹھانے والا نہیں ہوگا، ہر شخص جو ہے وہ اپنے اعمال کے بدلے میں رہن رکھا ہوا ہے۔ تو ہمیں اس بات کا خیال رکھنا ہے کہ ہم نے اپنے اعمال کا جواب دینا ہے۔
हमसे सवाल हमारे अमाल के बारे में किया जाएगा और हमें जो है अपने अमाल की फ़िक्र करनी चाहिए कि हम जो है क्या सही अमल कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। और हमें इस दुनिया में अल्लाह ताला ने आज़माइश के लिए भेजा है और चंद रोज़ा ज़िंदगी है। ये ज़िंदगी ख़त्म होने के बाद हमेशा की ज़िंदगी शुरू हो जाएगी। जो कामयाब हो जाएँगे तो वो हमेशा के लिए कामयाब हो जाएँगे और जो रांदे दरगाह करार पाएँगे वो हमेशा के लिए रांदे दरगाह करार पाएँगे। तो अल्लाह ताला से हम शुक्र अदा करते हैं कि आज हमारा पहला पारा जो है वो मुकम्मल हो गया है। अल्लाह ताला हमसे इसमें कहीं पर भी कोई ख़ता हो गई हो, कोई गलती हो गई हो तो रब्बना ला तुअख़िज़ना इन नसीना औ अख़्ताना। और इसी तरीके से हम अल्लाह ताला से ये दुआ करते हैं कि जैसे आज हमारा ये पहला पारा मुकम्मल हो रहा है, अल्लाह ताला हमारा पूरा का पूरा कुरान जो है वो ऐसे ही उसकी तकमील करा दें और हम जो है कुरान पाक को इसी तरीके से समझ कर पढ़ रहे हों। और आप सब लोगों से मेरी गुज़ारिश है कि कुरान पाक को इसको जितना आगे फैला सकते हैं, आप ज़रूर फैलाइएगा। हम अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अगर इस हमारे पूरे सबक में कोई हमसे गलती होगी, कोई भूल-चूक हो गई हो, तो अल्लाह ताला हमारी उस खता को माफ़ फ़रमाएँ। रब्बना ला तुआखिज़ना इन नसीना औ अख़्ताना, रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। अपनी सेशन के इख्तिताम पे अगर आपको हमारी ये काविश पसंद आई हो, तो मैं आपको गुज़ारिश करूँगा कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ इसको शेयर करें, नोटिफ़िकेशन को ऑन कर लें ताकि हमारी हर नई वीडियो जो है, जो हम अपलोड करें, वो आप तक पहुँचती रहे। इंशाअल्लाह ये एक बहुत बड़ा काम है, हमें इसमें आपकी दुआओं की भी ज़रूरत है और आपकी मदद की भी ज़रूरत है कि ये जो पैगाम है, अगर हमने लोगों तक पहुँचा दिया, तो यकीनन हम ये कह सकते हैं कि मुसलमान जो हैं, वो दोबारा से अपनी वो खोई हुई हैसियत जो है, वो हासिल कर लेंगे। जिस तरह से मुसलमानों ने 1000 साल पूरी दुनिया के ऊपर हुकूमत की और आज जो हालत है मुसलमानों की उसकी सबसे बड़ी वजह ये है कि लोग जो हैं वो अपनी अल्लाह की इस किताब से वो उस किताब से वो फ़ायदा ही नहीं हासिल कर ले जो इस किताब से फ़ायदा हासिल करना चाहते हैं। किताब हिदायत के लिए आई थी। ये आज बदकिस्मती ये है कि अल्लाह की किताब के साथ हम सिर्फ़ क्या कर रहे हैं, हम किसी को मरने वाले की तकलीफ़ को आसान कर रहे हैं, बीमार को शफ़ा दे रहे हैं, कोई बेटी घर से रुखसत हो रही है तो उसको इसके नीचे से गुज़ार रहे हैं। इसके अलावा हम कोई इसाले सवाब के लिए इसको पढ़ रहा है, कहीं पर कोई इसको बरकत के लिए पढ़ रहा है। लेकिन हिदायत के लिए बहुत ही कम जो है वो तादाद है। मैं एक कॉलेज में प्रोफ़ेसर रहा हूँ। मैं अपने स्टूडेंट्स से जब भी पूछता था कि आप में से कितने लोगों ने कुरान पाक को पढ़ा है, तकरीबन सबका हाथ खड़ा हो जाता था। लेकिन जब मैं ये पूछता था कि कितने लोग ऐसे हैं जिन्होंने समझ कर कुरान पाक को पढ़ा है, तो शायद कोई एक का या दो का हाथ जो है वो वापिस रह जाता था। ख़ैर ये बात तो मैं आज से आपको तकरीबन 20-25 साल पहले की बता रहा हूँ, लेकिन आज के दौर में, जिस दौर में आप मौजूद हैं अल्हम्दुलिल्लाह, लोगों को ये शऊर जो है वो आना शुरू हो गया, ख़ास तौर पे सोशल मीडिया की मदद से। लोग जो हैं वो दीन के बहुत करीब होते जा रहे हैं क्योंकि ये दीन जो है वो उन तक आसानी से पहुँच रहा है। तो मैं इजाज़त चाहता हूँ, आज आपका बहुत-बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़। इंशाअल्लाह नेक्स्ट वीडियो में आपसे मुलाकात होती है।